بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير معين وصلى الله على نبينا محمد وآله الطاهرين وصحبه المنتجبين اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم انطقني بالهدى وألهمني التقوى عزيز طلباء الكرام السلام عليكم ورحمة الله آج علم اجمالی کے حوالے سے آخری بحث ہے گزشتہ مباحث میں ہم نے عرض کیا کہ جہاں کہیں علم اجمالی آ جائے وہ منجس ہے پھر ہم نے انحلال کی بحث کی اور بتایا کہ جہاں ان علم اجمالی منحل ہو جائے علم تفصیلی میں تو وہاں پہ جب منحل ہوتا ہے تو ایک حصہ علم تفصیلی میں بدل جاتا ہے اور دوسرا حصہ شک کے بدوی میں بدل جاتا ہے لہٰذا وہاں پہ بھی منجزیت علم تفصیلی کے ساتھ خاص ہو جاتی ہے اور شک کے بدوی میں برات جاری ہوتی ہے۔ اب جو ہے نا جو, جو بحث ہے آج کی بحث ہے وہ ہے کہ مشکوک مورد ہے یعنی معلوم نہیں ہے کہ کیا یہ علم اجمالی کا مورد ہے یا انحلال کا مورد ہے یہاں پہ شک کے بدوی جاری ہوگا اور ایک حصے میں تفصیلاً علم کی وجہ سے وہ منجزیت رکھتا ہے یا نہیں یہ علم اجمال اجمال پر باقی رہتے ہوئے موافقت قطعیہ کا خواہاں ہے اور احتیاط کا مورد ہے تو اس کو ہے اس کی ایک مثال جو ہے وہ دوران امر بین الاقل ولاکثر ہے آج ہم اس کی وضاحت بھی کریں گے اس کی مثال بھی دیں گے اور پھر اس کے حوالے سے جو دو موقف پائے جاتے ہیں ہر موقف کی وضاحت بھی آج کے سبق میں شامل کریں گے تو چلتے ہیں سبق کی جانب سب سب أهلي قرأت ما موارد التردد عرفنا أن الشك إذا كان بدويًا حكمت فيه القاعدة العملية الثانوية القائلة بأصالة البراءة، وإذا كان مقترنا بالعلم الإجمالي حكمت فيه القاعده العملية الأولي الأولي-عملية الأولية، وقد يخفى أحيانًا نوع الشك. فلا يعلم اهو من الشك الابتدائي او من الشك المقترن بالعلم الاجمالي او الناتج عنه بتعبير اخر ومن هذا القبيل مساله دوران الامر بين الاقل والاكثر كما يسميها الاصوليون وهي ان يتعلق وجوب شرعي بعمليه مركبه من اجزاء كالصلاه ونعلم باشتمال العمليه على تسعه اجزاء معينه ونشك في اشتمالها على جزء عاشر ولا يوجد دليل يثبت او ينفي ففي هذه الحاله يحاول الفقيه ان يحدد الموقف العمليه فيتساءل هل يجب الاحتياط على المكلف فياتي بالتسعه ويضيف اليها إليها هذا العاشرة كالقنوت الذي يحتمل دخوله في نطاق الواجب لكي يكون مؤديا للواجب على كل تقدير أو يكفيه الإتيان بالتسعة التي يعلم بوجوبها ولا يطالب بالعاشر المجهول وجوبه للأصوليين جوابان مختلفان على هذا السؤال يمثل كل منهما اتجاها في تفسير الموقف، أحد الاتجاهين يقول بوجوب الاحتياط تطبيقا للقاعدة العملية الأولية، لأن الشك في العاشر مقترن بالعلم الإجمالي، وهذا العلم الإجمالي هو علم المكلف بأن الشارع أوجب مركبا ما ولا يدري أهو المركب من تسعة؟ او المركب من عشره اي من تلك التسعه باضافه واحد والاتجاه الاخر يطبق على الشك في وجوب العاشر القاعده العمليه الثانويه بوصفه شكا ابتدائيا غير مقترن بالعلم الاجمالي لان ذلك العلم الاجمالي الذي يزعمه اصحاب الاتجاه الاول منحل بعلم تفصيلي وهو علم المكلف بوجوب التسعة على أي حال لأنها واجبة سواء كان معها جزء عاشر أو لا، فهذا العلم التفصيلي يؤدي إلى انحلال ذلك العلم الإجمالي ولهذا لا يمكن أن نستعمل الصيغة اللغوية التي تعبر عن العلم الإجمالي. فلا يمكن القول بأننا نعلم إما بوجوب التسعة وإما بوجوب العشرة، بل نحن نعلم بوجوب التسعة على أي حال ونشك في وجوب العاشر، وهكذا يصبح الشك يصبح الشك في وجوب العاشر شكًا ابتدائيًا بعد انحلال العلم الإجمالي فتجري البراءة والصحيح هو القول بالبراءة. عن غیر الاجزاء المعلومت من اللتی فی دخولها ضمن نطاق الواجب کما ذکرنا یہ تو عبارت تھی جو ہو چکی اب چلتے ہیں اہم ترین نکات کی جانب جیسے کہ ابتدا میں عرض ہوا کے اصل گفتگو کے خاتمے کے بعد اب ایک مورد تردد پر گفتگو ہے اصل گفتگو ہماری یہ تھی کہ جہاں کہیں بھی علم اجمالی موجود ہوگا وہاں وہاں پہ کیا جاری کریں گے احتیاط اور جہاں کہیں بھی شک بدوی ہوگا وہاں ہم کیا جاری کریں گے برات تو یہ تو ہمیں معلوم ہو گیا اب ایک مورد ہے جہاں پہ تردید پائی جاتی ہے ایک ایسا مورد جہاں پہ تردید پائی جاتی ہے کہ یہ علم اجمالی کا مورد ہے یا شک بدوی کا یعنی کیا یہ علم اجمالی کا مورد ہے اگر علم اجمالی کا مورد ہے تو پھر ہم احتیاط جاری کریں گے اگر یہ شک بدوی کا مورد ہے تو پھر ہم کیا کریں گے برات جاری کریں گے وہ مورد کیا ہے وہ مورد یہ ہے کہ جہاں امر دائر ہو عقل اور اکثر میں یعنی موارد وہاں پہ جو تردید ہے نا اما اور اما کی وہ کیا ہو یہ اما کس میں ہو اما اما جو پہلا اما ہے وہ عقل ہو اور دوسرا اما اسی کا اکثر ہو دیکھیے جو گزشتہ موارد تھے ان میں یہ نہیں تھا اس میں ہم مثالیں جو دیتے تھے وہ دو مختلف چیزوں کی دیتے تھے مثلا ہم نے سفر والی مثال دی تھی تو سافرہ اما زید ان و اما امر یہ سفر یا زید نے کیا ہے یا امر نے کیا ہے یا مثلا نجاست یا اس گلاس کے ساتھ ہے اس برتن کے اندر ہے یا پھر اس گلاس کے ساتھ ہے یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں لیکن اب جو مورد ہے نا وہ ہے عقل اور اکثر والا تو اس میں ہم کیا کریں گے سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں اس کی مثال مثال کیا ہے نماز نماز کے حوالے سے شک ہے کہ یہاں پہ نو جز ہیں یا دس جز ہیں اب یہاں پہ عقل ہے نو جز کیا ہے عقل ہیں اور دس جز کیا ہیں اسی کا اکثر ہے عقل کیا ہے نو جز ہے یہ تو معلوم ب تفصیل ہے عقل کیا ہے معلوم ب تفصیل ہے ہمیں معلوم ہے کہ یہ عقل موجود ہے اب جو اکثر ہے وہ کیا ہے مشکوک ہے بدوین مشکوک ہے یعنی اس کے اندر ہمیں شک ہے یہ پہلا قول بتا رہا ہوں یعنی پہلے قول کی وضاحت بتا رہا ہوں پہلے مبنا کی وضاحت کر رہا ہوں کہ یہاں پہ, پہ پہلا مبنا اس دوران امر بین اللہ اکثر میں یہی ہے کہ عقل تو معلوم بھی تفصیل ہے جو اکثر ہے وہ مشکوک ہے بدوین لہٰذا کیا کریں گے برات جاری کریں گے کہیں گے کہ عقل ہمارے پاس معلوم ہے اکثر کے بارے میں ہمیں شک ہے لہذا اصلا یہاں پہ تردید بنتی ہی نہیں ہے یعنی اما اور اما کا مورد بنتا ہی نہیں ہے نہیں کہہ سکتے اما ہادا و اما زا کا زا کا یہ نہیں کہہ سکتے بلکہ کیا کہیں گے ہاضا معلوم وزاک مشکو مشکوکن ہاضا معلوم وزاکو مشکوکن یہ تو معلوم ہے تفصیلا یعنی عقل تو معلوم ہے نو جز تو معلوم ہے دسواں جز کیا ہے مشکوک ہے لہذا دسویں جز کے بارے میں برات جاری کریں گے یہ ایک مبنہ ہے دوسری رائے یہ ہے کہ جہاں پہ دوران بین الاقل والاکثر ہو جیسے نماز کی مثال ہم نے دی کہ نو جز ہیں یا دس جز ہیں تو اس حوالے سے نماز کا جو وجوب ہے وہ تو اجمالاً معلوم ہے یعنی نماز جو کہ مرکب ہے اس کا وجوب تو ہمیں معلوم ہے اجمالاً لہٰذا شک کہاں پہ ہے شک جو ہے وہ اور تردید وہ اقل و اکثر کے حوالے سے ہے یعنی دو اس کے جز ہیں السلاح معلوم نماز معلوم ہے معلوم الوجوب ہے فقط یہ معلوم نہیں ہے کہ المرکب اللذی مثلا المرکب الدی یا جب و حل ہوا مرکب من, من عشرت اجزاء او تسات اجزاء یہ معلوم نہیں ہے لہذا مرکب کا وجوب معلوم ہے لیکن اس مرکب کے اجزاء کے حوالے سے شک ہے اجزاء کے حوالے سے تردید ہے کہ آیا وہ نو جز ہیں یا کیا ہیں دس جز ہیں اب کیا ہوگا یہ تردید کا مورد ہے بس یہاں پہ علم اجمالی ہے نا علم اجمالی ہے کہ یہاں پہ نماز ہے اب تردید کہاں پہ اس ان دو میں ہے کہ یہ نو ہے یا دس ہے لہذا اصل نماز جب معلوم ہو اور فقط ان کے مصداق میں شک ہو تو یہ علم اجمالی کا مورد ہے جب علم اجمالی کا مورد ہے تو نتیجہ کیا بنے گا نتیجہ احتیاط بنے گا لہذا دوران امر بین اقل و اکثر میں نتیجہ احتیاط ہے یہ دو رائے ہیں شہید نے جو ہے وہ پہلی رائے کو اختیار کیا ہے اور شہید کا یہ ماننا ہے کہ یہاں پہ کیا ہے برات جاری ہوگی شہید صدر کا نظریہ یہی ہے کہ برات جاری ہوگی اس لیے کہ یہاں پہ جو عقل ہے وہ معلوم تفصیلی ہے اور اکثر جو ہے وہ شک بدوی رکھتا ہے لہٰذا برات جاری ہوگی اب جائے ہیں عبارت کی طرف اور وضاحت مدن کرتے ہیں

علم اجمالی کے ہمراہ ہو یعنی ایک ایسا شک ہو کہ جو مصبوق بے علم اجمالی ہو جس جس سے پہلے علم اجمالی موجود ہو جس کی بنیاد ایک علم اجمالی ہو صرف اس کا ایک پہلو مشکوک ہو تو وہاں پہ قاعد احتیاط جاری ہوگا جو شہید کے مبنا کے مطابق قاعد عملیہ اولیا کہلاتا ہے فرماتے ہیں احیانا کبھی کبھار جو یہ چیز مخفی ہو جاتی ہے مخفی رہ جاتی ہے یعنی موارد تردد کو بیان کر رہے ہیں نا کہ یہ تردد کہاں پہ ہے کہتے ہیں یہاں پہ ہے تردد کی وجہ یہ ہے کہ کہتے ہیں قد یا احیانا نو شک تردد یہاں پہ ہے کہ شک کی نوعیت ہمارے لیے مخفی ہو جاتی ہے فلا یعلمو یا من و آح و یا فلا یعلمو یعنی معلوم نہیں رہتا کہ کیا یہ شک کی ابتدائی کا مورد ہے من شک المقترن بالعلم اجمالی یا ایسا شک ہے کہ جو مقرون ہے علم اجمالی کے ساتھ او ان ناتج انہو بے آخر یا دوسرے لفظوں میں ناتج ہے علم اجمالی سے یعنی اس شک کا جو مبنا ہے وہ ایک علم اجمالی ہے ایک علم سے پھوٹتا ہے تو یہاں پہ ہمیں شک ہے پتہ نہیں چلتا کہ اگر تو وہ شک بدوی ہو تو برات ہے اگر وہ مقرون بے علم اجمالی ہو تو وہاں پہ احتیاط ہے تو یہ ہے موارد تردد کی وضاحت ایک موارد کی یہاں پہ فقط وضاحت کر رہے ہیں باقی جو ہے وہ انشاءاللہ اگلے حلقات میں کہتے ہیں وَمِنْ هادَ الْقَبِيلِ مَسْألَةُ دَوْرَانِ الْأَمْرِ الْأَقَلِّ <وَالْأَكْثَر> کہتے ہیں ایک موارد یہاں پہ یہی ہے کہ جہاں پہ امر دائر ہوتا ہے عقل اور اکثر میں کما یوسمی یون جیسا کہ اس کا نام اصولی یہی رکھتے ہیں یعنی ایک یہ جو مسئلہ ہے اس کا نام اصولیوں نے یہی رکھا ہے دوران الامر بین الاقل والاکثر <متحدث> وہ ہے کیا کہتے ہیں وہ یوں ہے کہ وہ ایت اللہ بوجوب شرعی بعملیت ان <متحدث> کہتے ہیں وہ یہ ہے کہ جہاں پہ شرعی وجوب کا تعلق ایک ایسے عملیات کے ساتھ ہو ایک ایسے عمل کے ساتھ ہو جو مرکب ہے اجزاء من اجزائن چاندے کا اجزاء سے کسلات جیسے نماز ہے نماز ایک ترکیبی چیز ہے جیسے حج ہے حج بھی ایک ترکیبی چیز ہے جو چند ایک اجزاء سے مل کر بنتا ہے تو ون علام وطن ہم جانتے ہیں کہ یہ جو عملیت ہے یہ جو عمل عمل ہے یہ کیا ہے مشتمل ہے نو اجزاء کے اوپر ون شکوف اجتماع ہے الجز ان آشرین ہمیں شک ہے کہ کیا یہ دسویں جز پر مشتمل ہے یا نہیں ہے ولادلی تو یہاں پہ دسویں جز کے حوالے سے ہمارے پاس کوئی دلیل نہیں ہے کہ اس کو ثابت کرے یا اس کی نفی کرے دس دس میں سے نو کے اوپر دلائل بھی موجود ہیں ہمیں یقین بھی ہے کہ ہیں دسویں کے اوپر کوئی دلیل نہیں ہے نہ اسباتن نہ للاصولیین جوابان مختلف الحاظ سوال یمثل كل منهما اتجاها في تفسير الموقف کہتے ہیں اس سوال کے حوالے سے یعنی امر جب دائر ہوتا ہے اقل و اکثر میں تو اصولیہ نے دو مختلف جواب دیئے ہیں ہر ایک اپنے اپروچ کو منعکس کرتا ہے فی تفسیر الموقف اس موقف کی وضاحت میں یعنی یہی جو اقل و امر کا مسئلہ ہے اس کی تفسیر کے حوالے سے ہر ایک نے اپنے نقطہ نظر سے اس کی تفسیر کی ہے احد الا ایک جو نقطۂ نظر ہے وہ یہ کہتا ہے کہ بے الاحتیاط یہاں پہ احتیاط کرنی پڑے گی تطبیقل قاعد التی قائد عملی اولیا کو تطبیق کرنے کے لیے احتیاط کرنا ضروری ہے لأن الشکف العاشر بالعلم الاجمالی کہتے ہیں کیونکہ یہاں پہ علم اجمالی کا مورد ہے وهذا العلم الإجمالي هو علم المكلف بأن الشارع أوجب مركبا أوجب مركبا ما کہتے ہیں علم اجمالی کہاں پر ہے کہتے ہیں اس حوالے سے ہے کہ شارع نے ایک چیز واجب کی ہے جو مرکب ہے پس ایک مرکب مائی واجب ہے ایک ایسا مرکب کہ جس کی ماہیت ہمیں معلوم نہیں ہے وَلَا يَدْرِي یعنی مکلف ولادری اول مرکب و منتسن اول مرکب مناشراتین فقط مکلف کو یہ معلوم نہیں ہے کہ کیا وہ جو مرکب ہے وہ نو چیزوں سے مرکب ہے یا دس چیزوں سے مرکب ہے بس مرکب کے بارے میں تو اس کو علم ہے اے منتلکس بے ادافتی واحدین کہتے ہیں یہاں پہ اس کو نو چیزوں کے بارے میں علم ہے بے اضافہ بے علاوہ ایک اور کے یعنی پلس ایک اور بس نو پلس ایک یا صرف نو یہ شک ہے الاخر ولیجاخر طبق شک کی العاشر بلاشر القاعد الاملیویت جو دوسرا موقف ہے وہ تطبیق دیتا ہے اس اس شک پر کہ جو دسویں کے حوالے سے ہے دسویں جز کے حوالے سے ہے اس پر اس قاعدے کو تطبیق دیتا ہے جو قاعدہ ثانویہ شہید کی نظر میں کہلاتا ہے یعنی براعت کیوں کہتے ہیں بے وس ہی شکاً ابتدائی ہیں کیونکہ یہ ایک شک بدوی ہے غیرہ بالعلم الاجمالی اس کا علم اجمالی کے ساتھ کوئی اختران نہیں ہوا اس کے بارے میں کوئی علم اجمالی ہمارے پاس موجود ہی نہیں ہے کیوں کہتے ہیں یہاں پہ انحلال والا مسئلہ پیش آ گیا ہے لأن ذلك العلم الاجمالی الذي اصحاب منحل بعلم تفصیلی کیونکہ یہاں پہ جو علم اجمالی کہ جس کے بارے میں پہلے موقف والوں کا گمان ہے کہ وہاں پہ علم اجمالی موجود ہے وہ منحل ہو چکا ہے اس کو انحلال پیش آ گیا ہے ایک علم تفصیلی کے ذریعے وہ کیا ہے کہتے ہیں وہ ہوا علم المکلف بے وجوب تسعتی الن کہتے ہیں ایک چیز کے بارے میں تو اس مکلف کو علم ہے کہ نو تو واجب ہے کسی بھی صورت میں لاحا واجب سوا ان کا نما جزر اولا کیونکہ وہ تو ہر حالت میں نو واجب ہیں اس لیے کہ چاہے دسواں ہو یا نہ ہو ان کے بارے میں تو یقین ہے لہذا جب یقین ہے تو یہاں پہ انحلال پیش آ گیا ہے انحلال یوں ہوا ہے کہ نو کے بارے میں وہ جو مرکب کا علم تھا کہ واجب ہے وہ مرکب نو پلس ایک میں تبدیل ہو گیا ہے یہ جو نو ہے یہ تفصیل معلوم ہے جب یہ تفصیل معلوم ہے تو یہ ایک جو ہے وہ بدوی شک کے اس میں چلا جاتا ہے اس کے اندر شک بدوی ہے جب شک بدوی ہے تو پھر اس صورت میں کیا ہوگا برات جاری کہتے ہیں فہاد العلم تفصیلی یہاں پہ یہ جو علم تفصیلی ہے اس نے جو نتیجہ دیا ہے وہ یہ دیا ہے کہ علم اجمالی جو تھا وہ منحل ہو چکا ہے لَا يُمْكِنُ أَنَّ اللَّغَوِيَةَ تُعْبِّرُ عَنِ الْعِلْمِ <الْعِجْمَالِي> ہمارے لئے ممکن نہیں رہتا کہ ہم اس لغوی کو استعمال کریں جو علم اجمالی کے بارے میں تعبیر کرتا تھا کون سا سیگا تھا جس میں اما کا لفظ استعمال ہوتا تھا فلاغ الب ان بے وجوباتی و اما بے وجوب ممکن نہیں ہے کہ کوئی کہے کہ یا نو واجب ہیں یا دس واجب ہیں یوں نہیں کہہ سکتے یا نو یا دس کہتے ہیں بل نحنو نعلم نہ ای حال ہم تو جانتے ہیں کہ نو تو ہر حالت میں واجب ہیں ورنہ وجوب الشر شک کہاں پہ ہے صرف دسویں دسویں کے حوالے سے ہے لہٰذا نو واجب ہیں صرف دسواں مشکوک ہے کہتے ہیں وہاں کا دا یوسف شک کو فی وجوبل آشر شکن ابتدائی یوں جو ہے وہ دسویں کے وجوب کے بارے میں جو شک ہے وہ شک کے بدوی ہو جاتا ہے بعد انحلال العلم الاجمالی بعد از ان کے علم اجمالی منحل ہو جاتا ہے فتجری البراعتو یہاں پہ براعت جاری ہوگی شہید بھی اسی قول کو مانتے ہیں کہتے ہیں وَالصَّحِيحُ هُوَ الْقَوْلُ بِالْبَرَاعَةِ کہتے ہیں یہاں پہ صحیح یہی ہے کہ براعت جاری ہوگی عن غیر الاجزاء المعلومة ان اجزاء کے بارے میں کہ جو معلوم نہیں ہیں غیر المعلوم یعنی وہ ان اجزاء کے حوالے سے جو معلوم نہیں ہیں کون سے ہیں من الاشیاء اللتی یشک کو یوشک کو فی دخولا ان اشیاء میں سے کہ جن کے دخول کے حوالے سے شک ہے یعنی جن کی جزئیت کے حوالے سے شک ہے یو شک کو فی دخولها دمن نطاق الواجب کماد کرنا کہتے ہیں کہ جن کے واجب کے ضمن میں واجب کے دائرہ کار کے اندر داخل ہونے کے حوالے سے شک ہے ان میں کیا جاری ہوگی بارات جاری ہوگی لہٰذا یہاں پہ انحلال علم اجمالی کا مسئلہ پیش آتا ہے اور انحلال علم اجمالی میں اکثر جو ہے وہ مشکوک بے شکل بدوی ہو جاتا ہے عقل جو ہے وہ معلوم تفصیلی ہو جاتا ہے جب عقل معلوم تفصیلی ہے تو اس صورت میں برات جاری ہوگی حاضر تمام الکلام والحمد للہ رب العالم سبق کا خلاصہ یہ ہے کہ آج ہم نے بحث کی کہ جہاں اقل و اکثر میں امر دائر ہو وہاں کیا جاری ہوگا کیا یہ علم اجمالی کا مورد ہے یا شک بدوی کا مورد ہے پھر ہم نے نماز کی مثال دی اور بتایا کہ یہاں پہ نماز کے حوالے سے جو کہ ایک مرکب ہے تو جب شک پڑ جاتا ہے کہ اس کے کتنے اجزاء ہیں تو کچھ اجزاء جو معلوم تفصیلی ہیں مثلاً نو ہیں اور کچھ کچھ جن کے بارے میں ہمیں شک ہے تو یہاں پہ دس ہو جاتے ہیں مثلا مشکوک کے ساتھ تو کیا یہ علم اجمالی کا مورد ہے یا شک بدوی کا مورد ہے شک بدوی کی وضاحت بھی ہم نے کر دی کہ شک بدوی کا مورد کیسے بنے گا اور بتایا کہ یہاں پہ انحلال علم اجمالی پیش آئے گا لہٰذا یہاں پہ شک یہ جو ہے وہ علم تفصیلی ہو جائے گا اور وہ جو ہے وہ شک کے بدوی میں چلا جائے گا دوسرا احتمال یہ تھا کہ نہیں جب اصل وجوب نماز معلوم ہو تو یہ دونوں کیا ہو جائیں گے موارد شک میں بن جائیں گے یعنی اصل نماز معلوم تفصیلا و اجزا مشکوکتن مثلا حل ہیتسا او اشرا کیا یہ نو ہے یا دس ہیں اب اجزاء جب مشکوک ہیں کہ نو ہیں یا دس ہیں تو اس حوالے سے جب تردید ہوگی تو پھر احتیاط جاری ہوگی بس یہ دو موقف تھے اور ہم نے بتا دیا کہ شہید نے یہاں پہ برات کو ترجیح دی ہے اور وہ یہاں پہ انحلال کے قائل ہوئے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہاں پہ علم اجمالی منحل ہو چکا ہے علم تفصیلی اور شک کے بدوی میں علم تفصیلی میں جو ہے وہ منجزیت ہے تفصیلی آ جاتی ہے منجزیت آ جاتی ہے اور شک کے بدوی میں برات جاری ہوتی ہے ہاضا تمام الکلام انشاءاللہ اللہ اگلے سبق میں استصحاب کی مباحث کو آغاز کریں گے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ